رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، شہزادہ پیر سید حسنات حسین شاہ صاحب، آستانہ علیہ چنگر شریف، آستانہ علیہ چنگر شریف، حضرات گرامی پیر طریقت حسن حسین پھول ہے اور سیدہ قدیر نور آمد احمد نور علی حسن حسین پھول ہے اور سیدہ قدیر اس در کے سب گدا ہے وہ کون سا در ہے آنا مدینہ دل علم و علی بابوہ مرشد اس در کے سب گدا ہے کیا غوث کیا بنی مشکل میں سب کے ساتھ ہے مشکل کشا علی مشکل میں سب کے ساتھ ہے مشکل کشا دل میں چاہت ہو محمد کی تو پھر دوزخ کیسی دل میں چاہت ہو محمد کی تو پھر دوزخ کیسی پھر سارے حشر یہ رحمت کا لبادہ کیا ہے میرے اعمال میرے اعمال نہ دیکھو اے فرشتو ٹھہرو پہلے پوچھو کہ محمد کا ارادہ کیا ہے میں لج پہلا دے لڑ دیا تو پہ رہے
ਸਜਾਵੇ ਦੁਆ ਮੰਗਿਓ ਰੋਸ ਕਿਓ ਕਿਨਾਂ ਸਜਣਾ ਨੂੰ ਸਜਾਵੇ ਦੁਆ ਮੰਗਿਓ।